بسم الله الرحمن الرحيم. ہر قسم کے جادو سے حفاظت کی دعا. حضرت کعب احبار رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اگر یہ چند کلمات میں نہ کہا کرتا تو یہود مجھے گدا بنا دیتے. ان سے پوچھا گیا کہ وہ کلمات کیا ہیں؟ انہوں نے فرمایا یہ کلمات ہیں: أعوذ بوجه الله العظيم الذي ليس شيء أعظم منه وبكلمات الله التامات التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر وبأسماء الله الحسنى ما علمت منها وما لم أعلم من شر ما خلق وذرأ وبرأ. ترجمہ: میں پناہ مانگتا ہوں اللہ کی ذات کے ذریعے سے جو بہت بڑا ہے. وہ اللہ کے کوئی چیز اس سے بڑی نہیں. اس کے کامل کلمات کے ذریعے سے کہ ان سے نہ کوئی نیک تجاوز کر سکتا ہے اور نہ کوئی بد. اللہ کے ناموں کے ذریعے سے جو پاک و نیک ہیں اور ان میں سے جو کچھ میں جانتا ہوں اور جو کچھ نہیں جانتا. اس چیز کی برائی سے جو اس نے پیدا کی اور پورا گندا و برابر کی یعنی متناسب الاعضاء بنائی. اللہ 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 اللہ